گورنمنٹ بہت کوشش کر رہی ہے اور آج میری پرائم منسٹر سے میٹنگ ہوئی، پریزیڈنٹ صاحب کی اسپیشل انسٹرکشنز ہیں مجھے، اور ظاہر ہے پوری ہماری لیڈرشپ پریشان ہے، اسی طرح جیسے کراچی کا ہر شہری جو ہے پریشان ہے۔ انشاءاللہ کراچی کے شہریوں کو تحفظ کرا فراہم کرنا پرووینشل گورنمنٹ کا کام ہے، فیڈرل گورنمنٹ کا بھی کام ہے۔ ایک چیز میں شور کراتا ہوں آن دی بہاف آف مائی بردر پرووینشل گورنمنٹ اینڈ مائی سیلف کہ ہم کسی صورت میں کوئی کمپرومائز، ایم یوزنگ دا ورڈ نو کمپرومائز آن دی پیس اینڈ ہارمنی آف کراچی، اس کے لیے ہم کوئی چیز بھی قربان کر سکتے ہیں اور کسی بھی صورت میں ان ٹیررسٹ کو، ان شر پسندوں کو، ان مافیاز کو کسی صورت بھی ہم معاف نہیں کریں گے۔ آج آپ خود آئیں، میں آپ کو ملتا ہوں، مجھے تفصیل لے کے آئیں، فوٹیج لے کے آئیں اور میں آج شام سے پہلے ایکشن لوں گا۔ کچھ چرچ کو پانچ انگلی برابر نہیں ہوتی ہے، جہاں وہ ایس آئی ہے وہاں چار اس نے زخمی ہوئے۔ کراچی میں میرا اپنا ذاتی تجربہ ہے کہ لوگوں نے کہا جی لیٹس سے 100 بندہ مرا ہے ٹارگٹ کلنگ میں، میں نے جب انویسٹیگیشن کی تو ٹارگٹ کلنگ جو تھی وہ 30 تھی، 70% وہ لوگ جو اپنی بیویوں سے جان چھڑانا چاہتے تھے، جو اپنی گرل فرینڈوں سے جان چھڑانا چاہتے تھے، یا گرل فرینڈ یا اپنے بوائے فرینڈ سے جان چھڑاتی ہیں، میرے پاس وہ فنگر ساری پڑی ہوئی ہیں، انہوں نے مروایا۔ یہ تھے رحمان ملک صاحب، بات کر رہے تھے روشنیوں کے شہر کی، جس کا کہ ایس سی نے شاید عہد اٹھا لیا ہے، عہد کر لیا ہے کہ یہ موبائل فون سے نکلنے والی روشنیوں کا شہر رہ جائے۔ بجلی جو ہے اس کی ایک پرابلم چل رہی ہے، ان کی اپنے یونین سے پرابلم چل رہی ہے، لیکن وہ بہت دور کی باتیں ہیں۔ 50 لوگ مرتے ہیں کراچی میں تو کرکٹ جاری رہتا ہے، افطاریاں جاری رہتی ہیں، بنز روڈ پہ کھانے جاری رہتے ہیں۔ لوگ اس کو ریزیلینس کہتے ہیں کہ جی یہ دیکھیں کتنی نڈر قوم ہے، نڈر عوام ہے، لیکن شاید یہ اب تھوڑی ڈھیٹ عوام بھی لگ رہی ہو، کیونکہ اب آپ کے لوگ مر رہے ہیں تو جب تک آپ کے گھر میں کچھ نہ ہو، خدا نخواستہ، جب تک آپ کو کسی چیز کی پرابلم نہیں، ہمارے آفس سے اگر آپ نکلیں شو کرنے کے بعد، اگر آپ نکل کے دیکھ لیں، ہم لوگ نکل کے دیکھیں گے، کرکٹ ہو رہا ہوگا ہر گلی کے اندر۔ یہ وہ کراچی ہے جس کے اندر آج جو ہیں صرف 20 کے قریب لگ بھگ لوگ مرے ہیں۔ ہم نے کل بھی شو کیا تھا کراچی کی سچویشن کے حوالے سے، آج بھی یہی شو کرنے کی کوشش کریں گے۔ ہم نے کہا تھا کہ یہ شاید نمبرز گیم چل رہا ہے، ساری پارٹیز جو ہیں وہ، اگر آپ کی پارٹی کے 50 مرے ہیں تو آپ دوسری پارٹی کے 100 ماریں گے، بیچ میں اس پارٹی کے جو کارکن لگتے ہوں گے ان کے بھی 4-5 آپ مار دیں گے، بس سے اتاریں گے، لہجہ سنیں گے، گولی مار دیں گے۔ یہ کراچی میں ہو رہا ہے، اور شاید یہ نمبرز گیم کچھ اس طرح ہے کہ کس لیول پہ جا کے فوج آئے گی، کس لیول پہ جا کے رینجرز انٹرمیڈیٹری بن کے کچھ کارروائی کرے گی، کس لیول پہ جا کے پولیس جاگے گی اور اپنی سیاسی جو اگر بھرتی ہوئی ہے تو اس کو نظر انداز کرتے ہوئے اپنا پولیس کا جو فرض ہے وہ ادا کرے گی۔ ہمیں یہ نہیں پتہ کہ کس نمبر پہ فوج آئے گی، لیکن ہمیں پچھلے 6 مہینے میں ایک بات ثابت ہو گئی ہے کہ 50 جب مرتے ہیں تو رحمان ملک آ جائیں گے۔ 50 لوگ جب مرتے ہیں، 50 ڈیتھس گیٹس یو رحمان ملک، فوج کا نمبر نہیں پتہ، لیکن 50 پہ رحمان ملک مل جاتے ہیں، اور ان کے منہ سے جو سنپٹس نکلتی ہیں وہ آپ نے سنا، جو آخری ہم نے آپ کو سنائی، وہ اگر 100 مرتے ہیں کراچی میں، میں نے انویسٹیگیشن کی تھی، 70 جو ہیں وہ میاں حضرات ہیں جو اپنی بیگموں سے جان چھڑوانا چاہتے ہیں، وہ بوائے فرینڈز ہیں جو اپنی گرل فرینڈ سے جان چھڑوانا چاہتی ہیں، وہ گرل فرینڈز ہیں جو اپنی بوائے فرینڈ سے جان چھڑوانا چاہتے ہیں۔ یہ جوکس ملتے ہیں آپ کو جب آپ 50 مار دیں۔ اس کے علاوہ وہ ایوان اعلیٰ ہے، اس کے اندر اگر چھت لیک ہو رہی ہوتی ہے، وہ زیادہ ایک امپورٹنٹ موضوع بحث ہوتی ہے۔ ہمارے ساتھ آج ہمارے مہمان ہیں احمد چنوئے صاحب، سی پی ایل سی کے چیف ہیں، ستارہ امتیاز کی ریسیپینٹ ہیں۔ تھینک یو ویری مچ فار کمنگ سر۔ آپ کا ستارہ بھی ڈائلیوٹ ہو گیا سر، اور آپ کی آرگنائزیشن بھی میرے خیال سے ڈائلیوٹ ہو گئی۔ آپ اس ہفتے جو ہے بہت سارے لوگوں کو یہ اعزازات ملے، اچھی بات ہے، آپ بھی اس کے ایک ریسیپینٹ ہیں پچھلے سال کے، یا آئی تھنک بفور دیٹ سر۔ لیکن یہ جو آپ کی سٹیزنس پولیس لیزون کمیٹی ہے، آپ جس کی لیزون ہیں، وہ آپ کی سنتی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں، سب سے پہلے تو یہ کہوں گا کہ پچھلے سال نہیں، 2007 میں مجھے ملا تھا۔ دوسرا یہ کہ آرگنائزیشن ڈائلیوٹ ہو گئی یا ہماری آرگنائزیشن کی سنی جاتی ہے اور ہم ایک لیزون کا کردار ادا کرتے ہیں۔ دیکھیں، ہمارا سب سے پہلے سی پی ایل سی کا ایک رول سمجھ لیں، ہم لا انفورسرز نہیں ہیں، اور ہم لا انفورسرز کے سپورٹرز ہیں، ان کو سپورٹ کرتے ہیں، ان کو لاجسٹیکلی سپورٹ کرتے ہیں، ان کو ٹیکنیکلی سپورٹ کرتے ہیں، ان کو انویسٹیگیشن میں سپورٹ کرتے ہیں۔ سی پی ایل سی کی سپورٹ جیسی کل تھی، اس سے آج میں سمجھتا ہوں بدرجہ بہتر ہے، اور ہم مکمل پولیس کے ساتھ رابطے میں ہیں۔ اگر جو ہماری پرو ایکٹیو فورس ہے، جس کو پولیس کا نام دیا جاتا ہے، وہی اگر پرو ایکٹیو نہ رہے، وہی جو ہے وہ بیک فٹ پہ رہ جائے، تو پھر سی پی ایل سی کیا کر لے گی یا حکام بالا کیا کر لیں گے؟ جب تک پولیس کا ایک پرو ایکٹیو رول سامنے نظر نہیں آتا، پولیس کی کارروائی جو ہے وہ نظر نہیں آتی علاقوں کے اندر، کارروائی ہونے کے بعد وہاں پہ 10 موبائلیں کھڑی ہو جائیں، ہنگامہ ہو جائے، چاروں طرف نقہ بندی ہو جائے،
میں سمجھتا ہوں وہ اس بات کا سلوشن نہیں ہے. ہم نے ہمیشہ یہ کہا ہے کہ کراچی کے سینسٹیو ایریاز مارکڈ ہیں آلریڈی, ایک ایک جگہ کا لوگوں کو پتہ ہے کہ کون سے سینسٹیو ایریاز ہیں, کون سی جگہوں سے جو ہے وہ کرمنلز آپریٹ کرتے ہیں اور کون سی جگہ پہ کرمنلز رہتے ہیں. یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ کسی علاقے میں کسی تھانے میں دہشت گردی اس علاقے میں ہو رہی ہو اور علاقے کا تھانہ بالکل سو رہا ہو, اس کو کوئی سلائٹس آئیڈیا نہ ہو کہ یہاں آ کر دہشت گردی کون کر کے گیا. جب تھانے کو سب چیزوں کا پتہ ہے, اس کو آئیڈیا بھی ہے, تو پھر تھانہ ایک پرو ایکٹیو رول ادا کرتے ہوئے کیوں نظر نہیں آتا؟ تو چنوئی صاحب, آپ کے خیال میں فوج کا کام ہے, رینجرز کا کام ہے, یا اگر پولیس اپنا کام صحیح سے کرے تو وہ بھی کر سکتے؟ دیکھیں, یہ کام صرف اور صرف پولیس کا ہے. ہم نے ہمیشہ اس بات پہ زور دیا ہے کہ یہ پولیس وہ فورس ہے کہ جس کو علاقے کے چپے چپے کا پتہ ہے. پوری پولیس فورس جو ہے وہ چاہے کسی بھی علاقے کی ہو کراچی کے, وہ اس علاقے کو اچھی طرح جانتی ہے. اس علاقے میں اس کا ریئیکشن ہوتا ہے, اس علاقے میں اس کا ایک ہولڈ ہوتا ہے. تو آپ یہ کہہ رہے ہیں پولیس ملوث ہے؟ دیکھیں, پولیس کا ملوث ہونے کی میں نے بات نہیں کی, پولیس کے میں نے پرو ایکٹیو رول کرنے کی بات کی. ایسا ہو ہی نہیں سکتا, انہیں پتا نہ ہو, لہٰذا آپ کہہ رہے ہیں کہ انہیں پتا ہے, وہ کر کچھ نہیں. دیکھیں, فرق یہ ہے کہ پولیس کو کرنے والی بات ہے, پولیس کا ملوث ہونا الگ بات ہے, پولیس کا کرنا الگ بات ہے. پولیس اگر پوری طریقے سے اپنے فرائض کی انجام دہی نہیں کر رہی تو ان کو نہ صرف موٹیویٹ کرنے کی ضرورت ہے بلکہ ان کی اکاؤنٹیبلٹی بھی ہونی چاہیے کہ بھائی آپ کے علاقے میں اگر اتنے قتل ہوئے ہیں تو کس وجہ سے ہوئے ہیں, آپ کی پولیس فورس اس وقت کیا کر رہی تھی. کراچی کے 112 تھانے ہیں اور 112 تھانے میں اتنی فورس موجود ہے کہ شہر میں دہشت گردی کا خاتمہ ہو سکتا ہے. فگرز لے لیں, 2000 سے لے کر ہم 2006 تک آ جائیں تو ہارڈلی کراچی میں 70, 80, 100, 150, 200 میکسیمم جو ہے وہ قتل ہوتے تھے, جن میں تمام قسم کے قتل شامل تھے. جو رحمان ملک صاحب نے فرمایا ہے اس قسم کے قتل بھی اس میں شامل تھے. لیکن 2006 کے بعد 7, 8, 9, 10, 7 میں 700 قتل سم تھنگ تھے, 8 میں جو ہے وہ 800 سم تھنگ ہو گئے, 9 میں 1100 ہو گئے, 10 میں جو ہے وہ 1400 ہو گئے, اور آج ہم اگست میں بیٹھے ہیں 1600 سے زائد قتل کراچی میں ہو چکے ہیں. یہ وہی پولیس فورس تھی جس نے 2005, 2006, 2007 تک جو ہے وہ 100, 150 کے ایوریج پہ کراچی میں قتل ہوتے تھے. یہ وہی پولیس فورس ہے جس کے دور میں آج 2011 میں اگست تک 1600 قتل ہو چکے ہیں. پولیس والے نے ایک پکڑ لیا, سیاسی کارکن ہیں جو بھی ہیں, جس بھی سیاسی جماعت کے ہیں, انہوں نے 20 لوگ مارے, ان کو یہ شک ہے, پھر کیا ہوتا ہے؟ بالکل جی, ان کو پکڑیں, ان کو کیفر کردار تک پہنچائیں, ان کو یعنی کہ گھر چلے آتے ہیں وہ کیفر کردار. نہیں, اب گھر چلے جاتے ہیں میں اس پہ کمنٹ نہیں کر سکتا, میں یہاں پولیٹیکل کمنٹ بالکل نہیں کر سکتا. میں یہ ضرور کہہ سکتا ہوں کہ جی ان کو سزا دینا, ان کو گرفتار کرنا, ان کو کیفر کردار تک پہنچانا یہ پولیس کا فرض ہے اور اس رول کو وہ ادا کرے. وہ کسی بھی پریشر میں آنے کی بات نہ کرے, کیونکہ کراچی میں جو قتل ہو رہے ہیں اس کا سوال عوام پولیس سے پوچھ سکتے ہیں. پولیس ہماری حفاظت کے لیے, یہاں امن و امان کے لیے مامور کی گئی ہے, اس چیز کے لیے ان کو امپلائی کیا گیا ہے. جناب صاحب, ایک اگر بات کہوں میں کہ کچھ جرم ہوتے ہیں جس کو پولیس نیک نیتی کے ساتھ انویسٹیگیٹ کرتی ہے, جن میں سے آج کل اغوا برائے تاوان ہے, وہ پولیس والے اپنی پوری کوشش کر کے بیچ میں بارٹرنگ فورس بن کے شاید آگے کمیشن دیکھتے ہوئے یا جو بھی چیز ہے وہ اس کو صحیح سے وہ اس کو پروموگیٹ کرتے ہیں. لیکن پھر کچھ اور جرم ہوتے ہیں جس کے اندر پولیس والے جو ہیں آپ کا ساتھ نہیں دیتے, آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ غیر سنجیدہ ہیں. ان میں سے ایک ہوتا ہے اگر کوئی پارٹی بیسڈ کلنگ ہو گئی ہے آپ کے کسی جاننے والے کی, اگر کوئی لاش لے کے بھی تھانے جاتا ہے تو ان کو کہتے ہیں ہم کچھ نہیں کر سکتے, جی یہ دس بیئرز دا ہال مارکس آف دس پارٹی اور دیٹ پارٹی. تو یہ کیوں ہوتا ہے؟ دیکھیں, اگر یہ آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے, میں اس بات سے ڈینائی نہیں کروں گا, یہ ہوتا رہا ہے. لوگوں کی شکایتیں اس بارے میں ہیں, ہمارے پاس بھی شکایتیں ہیں کہ پولیس جو ہے اس کے سامنے بے بس نظر آتی ہے. اسی لیے بس نہیں, خوف زیادہ. دیکھیں, اسی لیے میں نے کہا کہ پولیس کو تمام تر پریشر سے بالا تر ہو کر یہ کام کرنا چاہیے. آج وہ وقت آ گیا ہے کہ عوام بھی جو ہیں وہ اٹھ کھڑے ہوں پولیس کے ساتھ, شانہ بشانہ, کہ ہم اس شہر سے دہشت گردی کا خاتمہ کریں. یہی تو آپ کا کام ہے نا سر, سٹیزنز پولیس لیزون کمیٹی. جی بالکل, یہی کام ہے اور ہم اسی کو, اسی بات کی میں یہاں پر بیٹھ کے ایڈوکیسی کر رہا ہوں کہ آج جو ہمارا کام ہے اس کام کے لیے میں عوام سے بھی اپیل کرتا ہوں کہ جی ہم اپنی پولیس فورس سے کہیں, آپ سول سوسائٹی یہاں موجود ہے, کہ یہ اگر کام نہیں ہو رہا, پولیس کارروائی نہیں کر رہی, تو پولیس کو یہ اس بات پہ مجبور کریں کہ یہ کارروائی کرے. ہماری پولیس فورس اگر 4 سال پہلے یہ کارروائی کر سکتی تھی تو آج کوئی نئی پولیس فورس نہیں آ گئی کراچی کے اندر, آج وہی پولیس فورس موجود ہے. اور اگر وہ پولیس فورس اس پرو ایکٹیو رول کا ادا نہیں کر سکتی تو میں سمجھتا ہوں تمام تر خون جو ہے وہ ان کی گردن پر ہے اور کسی کی گردن پر نہیں ہے. صحیح, آپ تاجر بھی ہیں, آپ سکسیزفل تاجر ہیں, آپ کے بزنس کو جو افیکٹ آتا ہے یہ اسٹرائک
اور ایک پاکستان کی خصوصی طور پہ ایک بہترین کراچی فارمولا ہے کہ اسٹرائک وہ لوگ کرتے ہیں جن کے نقصان میں اسٹرائک ہے، اور وہ آپ وہ حد دیکھ لیجئے کہ ایک تاجر ہے تو وہ اسٹرائک اس لیے کر رہا ہے کہ اس کا کاروبار خدا کے واسطے کوئی اس کو چھوڑ دے، وہ اس لیے اسٹرائک نہیں کر رہا کہ مجھے بجلی زیادہ دے دیں پانی زیادہ دے دیں، وہ خواب وہ 90s میں چھوڑ چکا ہے، وہ سارا کام خود کرے گا، بجلی بھی اپنی خود بنائے گا، پانی کا بھی وہ بور ہول خود بنائے گا، بس وہ یہ کہتے ہیں خدا کے واسطے میری جان چھوڑ دیں، اس کی بیسس پہ اسٹرائک ہو رہی ہے۔ آپ ایک بزنس مین ہیں، آپ کے خیال میں کراچی کے اندر اس کے اوپر اس کی وجہ سے کتنا اثر پڑتا ہے تاجروں پر؟ دیکھیے، کراچی میں اسٹرائک کی وجہ سے ایک معتاد اندازے کے مطابق 2 سے 3 بلین روپے کا نقصان ہوتا ہے ملک کو اجتماعی طور پر ایک روز میں، اور یہ اتنا بڑا نقصان ہے کہ ہماری قوم جو ہے جو قرضوں تلے دبی ہوئی ہے اس نقصان کو برداشت نہیں کر سکتی۔ تو یہاں پر میں سمجھتا ہوں حکومت کو بھی اس بات پہ سوچنا چاہیے اور کاروباری اداروں کو بھی اس بات پہ سوچنا چاہیے۔ آپ کے خیال میں یہ سارے قتل ہوتے ہیں سر، اس میں سیاسی جماعتیں ملوث ہیں؟ دیکھیے، تمام سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ اس بات سے واضح طور پر انکار کرتی ہیں، تمام پولیٹیکل اسٹیک ہولڈرز بھی اس بات سے انکار کرتے ہیں۔ لیزون ان چیف ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیے، ہمارا کام یہ ہے کہ ہم پولیٹیکل پارٹیز کے سٹیٹمنٹ، آپ کی ذاتی رائے کیا ہے؟ ذاتی رائے کی میں بات کرتا ہوں، میری ذاتی رائے یہ ہے کہ یہ جو بھی کام کر رہے ہیں یہ کرمنل ایلیمنٹس ہیں۔ جب کرمنل ایلیمنٹس آ جاتے ہیں، سوات میں جو ہوتا ہے اور نارتھ اینڈ ساؤتھ وزیرستان میں جو ہوتا ہے وہ کون کر رہا ہے؟ دیکھیے، ادھر بھی دہشت گرد تو ہے نا، کیا نام، ہم ان کو دہشت گرد کی ہی بات کرتے ہیں کہ وہ دہشت گرد، طالبان کہتے ہیں نا انہیں سر، بلا جھجھک کہتے ہیں۔ دیکھیے، کوئی بھی اس کا کوئی بھی نام دے دے، کراچی والوں کا نام نہیں دے سکتے، ہماری طرف سے یہ نام دہشت گردی ہی آتے ہیں، اور کراچی میں بھی اگر دہشت گردی ہوتی ہے تو اس کو دہشت گرد کا ہی نام دیا جاتا ہے۔ آپ کو بس اتنا ہی پتا ہے کہ وہ دہشت گرد ہیں؟ اتنا پتا ہونے کی بات یہی ہے کہ اس کو دہشت گردی کا نام اس لیے دینا چاہیے کہ اگر اس کا دہشت گردی سر، لیکن اس سے آگے بھی تو اگر اس کا تعلق کسی بھی پولیٹیکل پارٹی سے ہوتا ہے تو بھی ہم اس کو دہشت گرد ہی کہیں گے، اس لیے کہ الٹیمیٹلی ان دی اینڈ پولیٹیکل پارٹیز اس کو ڈسون کرتے ہیں۔ اچھا، یہ ٹرف وار ہے؟ میں یہ ٹرف وار نہیں کہوں گا، میں یہ کہوں گا کہ یہ کرمنلز کی وار ہے کراچی کے اندر آج جی، لیکن پہلے یہ ٹرف وار تھی؟ کرمنلز کی وار رہی ہے، جہاں بدمنی ہو وہاں کرمنلز کی وار ہے۔ آپ کے خیال میں اس وقت کراچی کی جتنی سیاسی جماعتیں ہیں، کیونکہ انہوں نے وہ ایک پرچہ سائن کر دیا ہے جس کو وہ بارہا دکھاتے رہتے ہیں اور لے کے پھرتے ہیں، وہ رحمان ملک صاحب کی سربراہی میں، اف اینی تھنگ ان کی سربراہی میں انہوں نے ایک پیپر سائن کر دیا کہ آپ جس کو پکڑیں چاہے وہ ہمارا کارکن ہو یا نہ ہو، تو سر پھر دو آپشن ہیں نا، یا تو یہ کہ پولیٹیکل پارٹیز کی اپنی کارکنان کے اوپر گرپ ختم ہو گئی ہے اور وہ کارکنان جو ہیں وہ دن دہاڑے جا کے دل چاہتا ہے ناشتہ کیا جا کے دو لوگ مار دیے دوسری کسی نسل کے، اگر نسلی آپ ان کو پارٹی سمجھیں تو کیا یہ سچویشن ہے، یا پھر یہ ہے کہ لڑ رہے ہیں باقاعدہ؟ لیکن کراچی میں ایک بات اچھی طرح سمجھ لینی چاہیے، اور یہ بات ویسے لوگ نہیں کہتے، یہ ایپسرڈ بات نہیں ہے کہ یہ حل یہی نکال لیا ہے، مگر ایکچوئل حقیقت بھی یہی ہے کہ کراچی میں مختلف قسم کی مافیاز آپریٹ ہو رہی ہیں، جن میں لینڈ مافیا ہے، جس میں ڈرگ مافیا ہے، جس میں ایکسٹورشن مافیا ہے، جس میں ویپن مافیا ہے۔ ان کی سیاست سے کوئی تعلق نہیں؟ دیکھیں، یہ اپنے آپ کو پولیٹیکل پارٹیز کی شیلٹر میں لے آتے ہیں جہاں یہ پھنستے ہیں، اور پولیٹیکل پارٹیز کو اس کا پتہ ہوتا ہے۔ دوسری بات یہ سمجھ لیں کہ جب اپنے آپ کو یہ سمجھتے ہیں کہ کراچی میں بدامنی پھیلا دیں، پولیس کا فوکس جو ہے وہ اس بدامنی کی طرف چلا جائے گا اور ان کی کارروائی جو ہے وہ اپنی جگہ پہ چلتی رہیں گی۔ آج مجھے یہ بتائیں کہ کون سی پولیس نے ڈرگ مافیا کے خلاف کارروائی کر لی کراچی میں، کون سی پولیس نے لینڈ مافیا کے خلاف کارروائی کر لی، کون سی پولیس نے ویپن مافیا کے خلاف کارروائی کر لی؟ تو جب یہاں تینوں قسم کی مافیاز آزاد ہیں اور وہ آزادانہ طور پہ اپنا کام کر رہی ہیں تو ان کے لیے تو یہ آئیڈیل سچویشن ہے کہ کراچی میں بدامنی پھیلائیں۔ پولیس ملوث ہے سر، اس پہ بات کریں گے ایک بریک کے بعد۔ ہمارے مہمان ہیں آج احمد چنوئی صاحب، جن سے ہم یہی بات کرنے کی کوشش کریں گے کہ جن لوگوں کے یہ لیزون ہیں ان کا باقاعدہ طور پہ پولیسنگ کے اندر کتنی سنجیدگی کے ساتھ ہاتھ ہے، وہ کر کیا رہے ہیں یا پھر وہ جانتے سب کچھ ہیں اور وہ کرتے پھر کچھ اور ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں سیاست منائے۔ آپ اگر اس شو کو، ہمارے پرانے شوز کو دیکھنا چاہیں تو facebook.com/siyasat پہ جا کے دیکھ سکتے ہیں۔ بیک ود یو آفٹر بریک۔